المدخل میں حضرت علامہ ابن امیر الحاج عبدری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جمعہ کے دن ایک گھڑی ہے جس میں دعا قبول ہوتی ہے، جو کہ حدیث پاک میں، اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ جمعہ کے دن حضرت آدم صفی اللہ علیہ نبینا والے صلی اللہ کی ولادت ہوئی، اس وجہ سے یہ برکت رکھی گئی کہ اس گھڑی میں دعا قبول ہوتی ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ تمہارا اس گھڑی کے بارے میں کیا خیال ہے، جس وقت سید الاولین والآخرین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی. جب آدم صفی اللہ علیہ نبینا والے صلی اللہ علیہ کی ولادت میں یہ برکت ہے کہ دعا قبول ہو، تو جو آدم و بنی آدم کے شہنشاہ مکہ مدینہ کے مار و ماہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ان کے وقت ولادت کی کیا شان ہوگی. صلو علی الحبیب.